Here is Masab Mujahid, and today in this lecture I shall talk about IELTS reading. So, आज के इस लेक्चर में हम जो चीज़ें कवर करने जा रहे हैं, सबसे पहले तो IELTS की जो रीडिंग है वो स्टूडेंट्स के लिए बहुत टफ़ है, तो उसकी वजूहात क्या हैं। दूसरे नंबर पे हम जो इसमें चीज़ देखेंगे वो ये है कि इसमें मुख्तलिफ़ किस्म की जो स्किल्स स्टूडेंट्स को चाहिए जो कि जिनसे वो नॉर्मली अनअवेयर रहते हैं, उन पे बात करेंगे, वो कौन सी हैं। और तीसरे नंबर पे जो इसमें क्वेश्चन टाइप्स ज़्यादा चैलेंजिंग होते हैं स्टूडेंट्स के लिए, उन पे हम बात करेंगे। तो सबसे पहले कि आइल्स की जो रीडिंग है वो चैलेंजिंग या मुश्किल क्यों होती है। तो इसकी बुनियादी रीज़न तो ये है कि वी आर नॉट गुड रीडर्स एंड वी हैव नो हैबिट ऑफ रीडिंग एज वेल। जब से हमने रीडिंग की हैबिट को छोड़ा है, अखबार से, किताब से हमारा रिश्ता मुनक़ता हुआ है, तब से लेके अब तक हम जो है वो एक रीडिंग के अंदर यूँ कह लीजिए स्ट्रगल कर रहे हैं। तो सबसे पहली वजह तो ये है। दूसरा ये है कि हम रीडिंग को डील करते हैं, या आइल्स के अंदर भी रीडिंग को डील करते हैं बाय यूजिंग डिफरेंट शॉर्टकट्स, और यही वो बुनियादी रीज़न है जिस वजह से हम रीडिंग की स्किल्स को डेवलप नहीं कर पाते। तो अच्छा, ये तो दो रीज़न्स हो गई। तीसरी इसमें रीज़न एक ये भी है कि उसमें डिस्ट्रैक्शंस हैं, उसमें पैराफ्रेजिंग है, उसमें सिनोनिम्स का यूज़ है। इन सारी चीज़ों की वजह से रीडिंग जो है वो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा टफ़ हो जाती है। अब इसमें स्किल्स कौन कौन सी चाहिए हमें। तो बच्चों, सबसे पहली जो स्किल बच्चों आपको चाहिए वो है you should have an ability to identify and underline the keywords। ना सिर्फ आपने ये कीवर्ड्स क्वेश्चन की स्टेटमेंट के अंदर से अंडरलाइन करने हैं, बल्कि आपको पैसेज के अंदर भी इन कीवर्ड्स की पहचान करनी और उनको अंडरलाइन करना या उनको इस्तेमाल करना आना चाहिए। अब ये कीवर्ड्स की मैं दो कैटेगरीज बनाता हूँ। ऐसे अल्फाज जो कि चेंज होते हैं, जिनको रीफ्रेज किया जा सकता है, जिनके सिनोनिम्स पे कह लें कि बन सकते हैं, ये सिनोनिम की सूरत में उनको लिखा जाता है। और कुछ ऐसे अल्फाज विच कैन नॉट बी चेंज्ड। दोज वर्ड्स विच कैन नॉट बी चेंज्ड, दे कैन, यू कैन से, एक्ट एज लोकेटिंग वर्ड्स। दीज आर दोज वर्ड्स विच कैन बी यूज्ड to identify the specific part of the text from which our information is relating to the question statement. So locating word क्या होते हैं। आपने कोई भी डेट देख ली, टाइम का अगर कहीं पे जिक्र है, कोई नंबर लिखा है, प्रॉपर नाउन लिखा है या इवन नाउन लिखा है, तो ये वो अल्फाज हैं जो कि मुमकिना तौर पे तब्दील नहीं होते। सो एक तो इनको आपने दायरा लगा लेना है। फिर वो अल्फाज जो कि क्वेश्चन के अंदर आपकी ब्लैंक या बाकी किसी भी जगह पे हैं, जो कि चेंज हो जाते हैं, नॉर्मली वो कौन से हैं। वर्ब है, एडवर्ब है, एडजेक्टिव है, प्रपोजिशंस हैं। सो ये तीन चार चीज़ें हैं जो कि नॉर्मली चेंज की जाती हैं। सो आपने उनको भी अंडरलाइन कर लेना है और उनको समझ भी लेना है, ताकि उनसे रेलेवेंट कुछ सिनोनिम अगर पैसेज के अंदर यूज़ हुआ है तो हम उसको आइडेंटिफाई कर सकें। पहली तो ये स्किल है। अच्छा, दूसरी स्किल कौन सी है। दूसरी स्किल है आपकी जिसको आप कहते हो स्किमिंग और फिर स्कैनिंग। स्किमिंग का मतलब यही है कि आप कितनी स्पीडी रीडिंग कर सकते हैं। स्पीडी रीडिंग से मुराद ये है कि न सिर्फ ये कि उसको पढ़ें, बल्कि उसको समझने की भी अहलियत या काबिलियत आप में है या नहीं है। तो इसके लिए क्या करना होता है, आपने पैराग्राफ्स का पहला और आखिरी सेंटेंस कम से कम ये आपको पढ़ लेने चाहिए, उनको अंडरस्टैंड करें, उनमें से भी जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स आपको लग रहे हैं उनको अंडरलाइन करें, उनको दायरे लगाएं और देन आगे मूव करते जाएं। इसी तरह से रीडिंग के पैसेज का जो टाइटल है, सब टाइटल है, ये सारी चीज़ें आपने देखनी है, ठीक है। अच्छा जी, फिर इसके बाद अब हमने क्या करना है। स्कैनिंग क्या होती है। स्कैनिंग का मतलब ये है कि जब आपने क्वेश्चन की स्टेटमेंट को अच्छे तरीके से रीड आउट कर लिया, अब आपको ये समझ आ गया कि क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट क्या है, क्वेश्चन में किस तरह की चीज़ वो डिमांड कर रहा है और क्या वो मुझसे पूछ रहा है। अब आपने उसके लिए तलाश करनी शुरू कर देनी है इनटू द पैसेज, ठीक है। सो ये जो एक सर्चिंग एक्टिविटी होगी उसी ख़ास वर्ड के लिए, लफ्ज़ के लिए, उसको हम कहेंगे कि ये हम स्कैनिंग कर रहे हैं।
اس کی سادہ مثال یہ ہے کہ آپ ڈکشنری میں سے کوئی ورڈ اگر تلاش کرتے ہیں، اس کا مطلب ڈھونڈتے ہیں، تو وہ آپ اسکیننگ کے تھرو کرتے ہیں. آپ اس کو ریڈ نہیں کرتے، آپ اس کو اسکم نہیں کرتے، آپ اس کو جسٹ اسکین کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، چوتھی جو ہے نا چیز جو کہ اس میں بہت امپورٹنٹ ہے اور سب سے زیادہ اہم ہے، یوں کہہ لیجیے، وہ ہے انفارمیشن کو ریلیٹ کرنا. تو جو انفارمیشن کو ریلیٹ کرنا ہے، یعنی کہ آپ نے کویشچن کی اسٹیٹمنٹ کو پڑھا ہوا ہے، اس کی ریکوائرمنٹ کا بھی آپ کو اندازہ ہے، اس کو آپ نے پریڈکٹ بھی کیا ہوا ہے کہ مجھے اس طرح کا آنسر چاہیے. تو اب مطلوبہ حصے میں سے آپ نے جا کے کویشچن کی انفارمیشن اور اس حصے کی انفارمیشن کو ریلیٹ کر کے کوئی نہ کوئی جواب تخلیق کرنا ہے. یہ وہ اسکلز ہیں جو کہ ہمیں یہاں پہ بنیادی طور پہ چاہیے. اب آتے ہیں جی ان کویشچنس کی طرف جو کہ ہمیں آئلس میں ڈیفیکلٹ معلوم ہوتے ہیں اور جو کہہ لیں کہ چیلنج بچے کے لیے پیدا کرتے ہیں. تو سب سے پہلے تو اس میں میچنگ کویشچنز ہیں. میچنگ کویشچنز کون کون سے ہیں جی؟ جس میں میچنگ ہیڈنگ، میچنگ انفارمیشن، یہ سارے کویشچن ہمارے یہاں پہ شامل ہیں. اچھا، دوسرا اس میں مشکل کون سا ہوتا ہے؟ وہ ہمارا ایم سی کیوز والا کہہ لیں کویشچن ہے، جو کہ اس میں کچھ چیلنج پیش کرتا ہے بچے کو. تو ایم سی کیوز کی بھی دو ٹائپس ہیں جو یہاں پہ شامل ہوتی ہیں. ایک تو ہمارے پاس لسٹ کویشچنز ہوتے ہیں جن میں 2 آپشن ٹھیک ہوتے ہیں نارملی، اور ایک سنگل آنسر کویشچنز ہیں جن میں ایک ہی جواب ٹھیک ہوتا ہے. اچھا، اب موٹی سی باتیں ان سے ریلیونٹ ہم کر لیتے ہیں جو کہ امپورٹنٹ ہیں. بچوں، سب سے پہلے تو آپ نے انسٹرکشنز کو اچھے طریقے سے ریڈ آؤٹ کر لینا ہے یا پڑھ لینا ہے. اس کی وجہ یہ کیا ہے کہ اگر آپ ایم سی کیوز کا جواب فرض کے لکھتے ہو آنسر شیٹ میں، آپ نے انسٹرکشنز کو نہیں پڑھا، آپ نے جسٹ ایک ہی ورڈ کو وہاں پہ یا ایک ہی آپشن کو سلیکٹ کیا ہے، اور حالانکہ آپ نے وہاں پہ 2 آپشنز کو سلیکٹ کرنا تھا، تو جو ایک آپشن آپ کا رہ جائے گا وہ نتیجے میں آپ کے لیے وہاں پہ پریشانی پیدا کرے گا. نہ صرف اس لیے کہ وہ رہ گیا، بلکہ اس لیے بھی کہ وہ باقی آنے والے جوابات کی ترتیب بھی خراب کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. مثال کے طور پہ 16واں اور 17واں کویشچن تھا، اس میں آپ نے جسٹ 16 کا آنسر جو ہے نا وہ سلیکٹ کیا، لگا دیا، اور انسٹرکشنز کو اوپر سے نظر انداز کیا. اب آپ کو تو یہ لگا کہ ایم سی کیوز تھا، آپ نے جسٹ اس میں سے ایک آنسر لگا کے آگے موو کر گئے، ہے نا. لیکن ہوا یہ کہ اب 17 کا جو آنسر رہتا ہے، 18 کا میں بھی آنسر پٹ کرتے ہوئے 17 کی جگہ پہ لگا دو، 19 کا 18 کی جگہ پہ، یوں کر کے ترتیب جب خراب ہو جائے گی تو الٹیمیٹلی آپ کو سارے جواب میں بھی آپ کے غلط ہو جائیں. سو اٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو ریڈ دا انسٹرکشنز. جو آپ کو اوپر دی گئے انسٹرکشنز ہیں ان کو اچھے طریقے سے پڑھ لیں. اچھا، اب آتے ہیں اس چیز پہ کہ آپ نے لسٹ آف ہیڈنگز ہوں یا ایم سی کیوز ہوں، ان میں بنیادی جو ڈسٹریکشنز ہیں وہ کون سی ہیں؟ بیٹا، اگر لسٹ آف ہیڈنگز ہیں یا میچنگ کا کوئی کویشچن ہے تو اس میں تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ خاص طور پہ وہ یہ کرتے ہیں کہ جو آپ کی پہلی ہیڈنگ ہوگی یا پہلے پیراگراف کی ہیڈنگ ہوگی، نارملی اس کو اس سے ریلیونٹ جو انفارمیشن دی جاتی ہے وہ پیراگراف کے درمیان میں ہوتی ہے. اس کی خاص وجہ یہی ہے کہ بچے کو ڈسیو کیا جائے، بچہ پینک ہو، بچہ ٹیسٹ میں اپنے آپ کو فیل کرے اور یہ چیز اس میں پیدا کی جائے. اچھا، پہلی تو یہ چیز اس میں ذہن میں رکھنی ہے. دوسرا یہ رکھنا ہے کہ باقی جتنی بھی ہیڈنگز آپ کو ملتی ہیں اس میں جو اگر اسمال پیراگراف ہے، چھوٹا پیراگراف ہے، تو چھوٹے پیراگراف کا بھی درمیانی پورشن زیادہ اہم ہوتا ہے. اچھا، باقی جتنے بھی آپ کے پاس پیراگرافز ہوں گے ان کے فرسٹ یا لاسٹ والے سینٹینسز زیادہ امپورٹنٹ ہیں. اگر کوئی لینتھی پیراگراف آ جاتا ہے تو اس کا آخری حصہ زیادہ امپورٹنٹ ہے، اس میں سے آپ کو ریلیونٹ انفارمیشن ملنے کے چانسز تھوڑے زیادہ ہوتے ہیں. اچھا جی، تو یہ چند بنیادی باتیں جن کی بنیاد پہ اگر آپ لسٹ آف ہیڈنگز یا میچنگ کویشچنس کو کریں تو آپ اس کو اچھے طریقے سے ٹیکل بھی کرنے کی اہلیت اپنے اندر پیدا کر سکتے ہیں. اچھا، دوسری طرف جب ہم ایم سی کیوز کو دیکھتے ہیں تو ایم سی کیوز میں اصل میں معاملہ یہ درپیش ہوتا ہے کہ بچہ صرف کی ورڈز کو ہی ذہن میں رکھتا ہے اور انہی سے ریلیونٹ بات کر رہا ہوتا ہے یا انہی سے ریلیونٹ ریسرچ کر رہا ہوتا ہے. لیکن یہاں پہ بچہ جو ہے نا وہ اس چیز کو نظر انداز کرتا ہے کہ اگر کہیں پہ بھی کوئی ایکسپریشنز آف انسرٹنٹی ہیں، کوئی کوالیٹیٹیو یا کوانٹیٹیو ایڈجیکٹیوز وہاں پہ لکھے گئے ہیں، کہیں پہ ماڈل ورب کا استعمال کیا جاتا ہے، اور اسی طرح سے وہاں پہ یوں کہہ لیجئے کچھ اس طرح کی چیزیں جب لکھی جاتی ہیں تو آپشن میں کچھ ایسا موجود ہوگا تو اس سے پوری سینس چینج ہو سکتی ہے. جیسے مثال کے طور پہ میں یہ کہتا ہوں، ایک سینٹینس ہے جی کہ کوکا کولا کمپنی ہیز میڈ اٹس پروڈکٹس آلویز ان دا یو ایس اے، اور دوسری طرف یہ ہے کہ کوکا کولا کمپنی ہیز میڈ اٹس پروڈکٹس موسٹلی ان دا یو ایس اے. اب موسٹلی اور آلویز کی وجہ سے دونوں فکروں کی سینس میں زمین اور آسمان کا فرق پیدا ہو جاتا ہے. بیٹا اسی طرح سے اسٹیٹو وربس کا یوز ہے.
आप थिंक, फील, बिलीव इस तरह के वर्ड्स हैं, उनसे भी ऑप्शन की या क्वेश्चन की सेंस में काफ़ी हद तक तब्दीली पैदा हो जाती है। तो ये बुनियादी बातें हैं, अगर आप इनको भी ज़हन में रखें और ऑप्शंस के अंदर इसको इग्नोर किए बगैर ऑप्शन को समझें तो इंशाल्लाह आपके लिए एमसीक्यूज़ को डील करना भी थोड़ा सा आसान हो जाएगा। लें जी, तो इस लेक्चर में सिर्फ इतना ही। आप हमारे साथ कनेक्टेड रहें ताकि इंशाल्लाह अगले लेक्चर में आपको मज़ीद इन्फॉर्मेशन और मज़ीद टिप्स एंड ट्रिक्स जो है ना उनके ऊपर गाइड किया जा सके। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।